السلام علیکم. جی میں کیا حال ہے؟ جی میں اسما دین ہے. 9 بچے دیے ہیں. یہ اس کے بچے 1 2 3 4 5 6 7 8 9 2 4 5 6 7 8 9 اس نے 9 بچے دیے ہیں اسما دین نے. بقایا سیٹ اپ یہ ہے. یہ مادی بیٹھی ہوئی ہے, یہ اوپر نر بیٹھا ہوا ہے, نر بیٹھا ہوا ہے, نیچے نر بیٹھا ہوا ہے. یہ ایک مادی ہے, یہ میرا سیٹ اپ ہے ماشاء اللہ. یہ نر بیٹھا ہوا ہے, مادی بیٹھی ہوئی ہے, یہ سیٹ اپ. یہ ان کے بچے بیٹھے ہوئے ہیں, ادھر نیچے بچے بیٹھے ہوئے ہیں, اوپر بھی نر ہیں دو. یہ ماشاء اللہ رونق لگی ہوئی ہے. ایک نیچے یہ مادی بیٹھی ہوئی ہے. آپ کی دعاؤں سے اللہ کا شکر ہے کہ یہ سیٹ اپ بنا ہوا ہے. السلام علیکم.